कंट्रोल नहीं होगा उस पर। मैं नहीं, इकोनॉमी कैसे बेहतर हो जाएगी कोऑपरेटिव के जरिए, और हमारी एग्रेरियन इकोनॉमी तो हमारा फोकस इसी एग्रेरियन। یتھے پٲٹھۍ سر ماشاء اللہ کس ڈفرنٹ سکیمن کن بارن من تو کوآپریٹو کوتاہ امپارٹنٹ سانہ معیشی حالت خاطر سانہ اکنامک ڈیولپمنٹ خاطر لکن امیک باور کرنا تو اسی کنٹیکس میں اسی یہ آز یہ کوآپریٹو فنکشن ڈسٹرک شپینس من تھومت یت مز اے ڈی ڈی صاحب پرزائڈڈ کران تو ات مز کر سانو کوآپریٹو ایکسپرٹ آفیسرو کر لکن باور کہ کوآپریٹو جس میں کوآپریٹو کے سیکٹر سے بھی بہت سارے لوگ آئے تھے تر مز ون لکو کہ سانو ایکسپرٹو ون کہ کوآپریٹو کوتاہ امپارٹنٹ تو معاشی حالت کو مطلب اپ گریڈ کرنے کے لیے اسٹرانگ کرنے کے لیے تو اور دوسری طرف اس میں امپلائمنٹ جنریٹ بھی ہوتی ہے یہ کوآپریٹو کے یہ امپارٹنٹ آسپیکٹس ہیں